السلام علیکم، میں نواز افریدی آئی ٹی والا ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ دوستوں، اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو سٹور کے بارے میں تھوڑا بہت بتاتا ہوں، کیونکہ پچھلے لیکچر میں ویڈیو میں ہم نے شرٹس ڈیزائن کر کے ایک سٹور بنایا، جو کہ سٹور ہم نے بنایا لیکن اس کا ٹائٹل اور بینر یہ سب کچھ ہم نے نہیں بنایا، اور کچھ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ سٹور کا ٹائٹل بینر کیسے ہونا چاہیے۔ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میرا بہت زیادہ سیل ہو جائے، میں بہت پیسے کماؤں، تو سٹور کا ٹائٹل اور بینر جو ہے بالکل صاف ہونا چاہیے، مزیدار ہونا چاہیے، کیونکہ لوگ، بڑے بڑے لوگ جو ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے، جب وہ سامان وغیرہ خریدتے ہیں تو صاف ستھرا دکان جب ہو، بڑا دکان ہو، شاپ ہو، تو اس میں جا کے پھر ادھر سے چیزیں خریدتے ہیں۔ تو یہ کیسے کریں گے؟ سٹارٹ کرتے ہیں۔ ٹی اسپرنگ پہ آئیں گے، آپ اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو جائیں گے جو آپ نے بنایا ہے۔ پہلے لیکچر میں میں نے بتایا تھا آپ لوگوں کو کہ کیسے بنائیں گے اکاؤنٹ، یہ بالکل فری ہے۔ اچھا، یہ ادھر ہم سٹور فرنٹ پہ آئیں گے، پہلے جو ہم نے پہلے لیکچر میں بنایا ہے، یہ ادھر ایڈٹ پہ کلک کریں گے، یہ ہم وہی سٹیپ پر آ گئے جہاں پر ہم نے پچھلی ویڈیو ختم کی تھی، بہت لمبی ہو گئی تھی۔ اچھا، اس کا یہ ٹائٹل جو ہے یہ کیسے کریں گے، اور اس کے لیے ایک بینر ہم ڈیزائن کریں گے، وہ آپ لوگ ڈیزائن کریں گے اپنی مرضی کے فوٹو شاپ میں، تو یہ کیسے کریں گے؟ اور ٹائٹل جو ہے ہم اباؤٹ میں آ جائیں گے، اباؤٹ میں میں آپ لوگوں کو کس سٹور کے بارے میں آپ لکھیں گے کہ کس چیز کے بارے میں سٹور ہے، وہ ادھر لکھیں گے۔ اب اپنا اگر آپ کا ویب سائٹ ہے وہ بھی آپ ادھر پیسٹ کر سکتے ہیں، اس کا لنک یوٹیوب کا بھی کر سکتے ہیں، ٹویٹر کا بھی کر سکتے، اس طرح انسٹاگرام کا، فیس بک کا، وہ لنکس آپ ادھر کاپی کر سکتے اور پھر آپ سیو کریں گے۔ اچھا، بینر کے لیے جب آپ آ جائیں، بینر آپ ڈیزائن کریں، یہاں سے اپلوڈ کریں گے، لیکن پہلے میں آپ کو دکھاؤں کہ ہیڈرز جو ہے یہ ہم یہ کیسے کریں گے۔ یہ آپ ادھر آ گئے، یہ کلر اس کا سفید ہے تو یہ ہم تھوڑا چینج کرتے ہیں، یہ کلر کر دیا، اور یہ پھر آپ سیو کریں گے، یہ سیو ہو گیا، مطلب پہلے سے اچھا لگ رہا ہے۔ اب دوبارہ اب بینر پہ آئیں گے، بینر یہاں سے کیسے کریں گے؟ آپ جائیں گے ادھر ہوم پہ آئیں گے، ہوم پہ یہ آپ کا ڈیزائنز ہے، کوئی بھی، مطلب آپ جب 15-20 شرٹس بنائے بہت زبردست، اس میں سے جو بہتر شرٹس ہے، بہتر ڈیزائنز ہے آپ کا، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ میرا سب سے بہتر ڈیزائن ہے، اس پہ آپ ادھر آئیں گے، رائٹ کلک کریں گے، سیو امیج کریں گے، یہ آپ سیو کریں گے۔ یہ میں دکھاؤں کہ یہ آپ نے سیو کر دیا ادھر، اور یہ فوٹو شاپ میں لگائیں گے، 2-3 شرٹس آپ سیو کریں گے، اور ادھر سے پھر فوٹو شاپ میں زبردست بینر بنائیں گے۔ میں اپنا آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ مطلب آپ کس طرح بنائیں گے۔ میں نے کہا میں اس کو لاگ آؤٹ کرتا ہوں، اور میں اپنے آئی ڈی سے لاگ ان ہو جاتا ہوں، آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح لوگ جو ہے سٹور بناتے ہیں پراپر طریقے سے۔ اچھا، سٹور فرنٹس پہ میں آتا ہوں، میرے ادھر 3 سٹورز ہے، یہ ایک کرسمس ٹی شرٹ سٹور ہے، ایک ہیپی فیملی شرٹس ہے، اور ایک آئی لو ڈاگز ہے۔ میں آئی لو ڈاگز کا جو ہے دکھاتا ہوں۔ دوستوں، سٹورز کا بھی ایسا ہونا چاہیے، یہ جو ہے مجھے لگ رہا تھا کہ یہ ڈیزائنز بہتر ہے،
और ये फीमेल्स के लिए है नीचे, ये मेल्स के लिए है। ये मैंने फोटोशॉप में बनाया है, और फोटोशॉप में जब बनाए तो इस तरह आपने करना है। अच्छा इधर आप, मैं शर्ट्स भी दिखाता हूँ कि डिज़ाइंस लोग किस तरह करेंगे। ये मेरे डिज़ाइंस है मैंने बनाए हैं, ये फिर इधर सेकंड पे क्लिक करेंगे। बहुत ज़्यादा डिज़ाइंस मैंने बनाए, तकरीबन 80-100 तक तो होंगे। इधर से आप लोग आइडिया ले लो और यकीन करो डिज़ाइनिंग स्टार्ट करो, बहुत पैसे कमाओगे। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अर्निंग जो है प्रॉफिट वो स्टार्ट हो गया है। अच्छा ये देखो, ये अच्छा इस तरह बहुत ज़्यादा है, लेकिन स्टोर का फ्रंट जो है इस तरह होना चाहिए साफ़ सुथरा। अगर इधर पर लोग विज़िट करें तो ज़ाहिर ही बात है इतने बड़े स्टोर में तो एक शर्ट्स तो ले लेंगे, वैसे नहीं जाएगा। तो बस दोस्तों ये आप लोगों ने देखा, डिज़ाइंस की भी आप लोगों को मतलब आइडिया आ गया, स्टोर किस तरह बनाएंगे, स्टोर का फ्रंट जो है वो कैसे होगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद होगी, कोशिश करें, कोशिश का सिला आप लोगों को मिलेगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे, अपना ख्याल रखना, अल्लाह हाफिज़।